گھر جانے دے تو شاہ خوباں تو جانے جانا تو شاہ خوباں تو جانے جانا ہے چہرہ یوں کتاب تیرا نہ بس اپنے اس مرحوم بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنائے، کہہ دیجیے آمین، اور اس کی قبر کو تحت نگاہ کشادہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو